बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, इस मुल्क में जुल्म की बहुत सी दास्तानें देखी गई, लेकिन जो ये जिल्लत के किसी शख्स को एहराम की हालत में हज पर जाते हुए गिरफ्तार किया जाए, तो ये एजाज भी पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस ने अपने नाम किया। अब मामला कुछ यूं है कि कल रात को जब इमरान रियाज साहब को लाहौर एयरपोर्ट से उठाया गया, और तो सवाल ये थे कि उनको जब हज पे नहीं जाने दिया गया तो ये सवाल उठते थे कि क्या उनको उठाया गया है या गिरफ्तार किया गया है। तो आज जब आईजी पंजाब साहब जो हैं वो लाहौर हाई कोर्ट में पेश होते हैं, तो उनका जो उन्होंने नुक्ता वहां पे रखा, उससे ये साबित होता है कि जनाब उनको गिरफ्तार किया गया। क्योंकि आईजी साहब ने ये बात की कि जनाब वो पंजाब पुलिस या FIA तब तक किसी को गिरफ्तार नहीं करती जब तक उस पर कोई मुकदमा ना हो। तो एक बड़ा बोगस सा मुकदमा जो इमरान रियाज खान साहब पर सामने आया है, वो मुकदमा इन्होंने अब क्या बनाया है जनाब, वो PPC की दफा 406 के तहत इमरान खान पर यह मुकदमा है, और ये मुकदमा अमानत में खयानत की जो है वो दफा होती है इस मुकदमे में। तो अब मामला ये है कि एक असद आरिफ साहब हैं, और असद आरिफ साहब मुद्दई हैं इस पे, और उन्होंने ये बात की कि जनाब मेरे से कोई प्रॉपर्टी में मेरा इंटरेस्ट था, और इमरान रियाज साहब जो हैं ये कोई डॉक्टर अरशद साहब हैं, इन्होंने मेरी इमरान रियाज से मुलाकात करवाई और मैंने इनको 2.5 करोड़ रुपए दिए जो ये वापस इन्होंने अभी तक नहीं किए, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने इन पे अमानत में खयानत का मुकदमा करवाया। अब पहला सवाल तो ये उठता है कि ये असद आरिफ साहब जो हैं ये है कौन। अब असद आरिफ साहब मुबैना तौर पे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसके ओहदेदार भी हैं, और ये मरियम नवाज साहिबा जो इलेक्शन लड़ रही थी जब, तो उनके पोलिंग एजेंट भी थे। तो ये समझ आ जाती है कि असद आरिफ साहब ने ये मुकदमा क्यों करवाया, किसकी अना की तस्कीन के लिए ये मुकदमा करवाया गया। अब इसमें देखा जाए, एक बात तो ये है कि असद आरिफ ने जब ये मुकदमा करवाया उसके बाद कल रात 3 बजे से उनको मुसलसल फोन किए जा रहे हैं, उनसे राब्ता करने की कोशिश की जा रही है कि जनाब आप हैं कौन, आपने किस चक्कर में ये मुकदमा करवाया है, आपने कहां पे बैठ के 2.5 करोड़ रुपया दिया है, आप कहीं आए बैठे, लेकिन मुसलसल उनका नंबर बंद जा रहा है। और ये सिर्फ वही मामला तो होते हैं कि आपने सियासी बुनियादों पर या किसी की इना की तस्कीन के लिए इस तरह के केसेस बनाए जाते हैं, और मुद्दई जो है वो उसमें गायब होता है। अब जो अरशद मलिक साहब हैं, जिनका डॉक्टर अरशद साहब हैं, जिनका जिक्र किया गया कि जनाब उनके जरिए मुलाकात हुई थी इमरान रियाज की और असद आरिफ की, तो उस पे जो अरशद साहब हैं वो सामने आ गए हैं, मंजर आम पर आए हैं, और उन्होंने ये कहा है कि जनाब मैं इस चीज का हलफ देता हूं कि इमरान रियाज और मेरा इस FIR के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब इस FIR की अगर बात करें जो दफा 406 के तहत लगाई गई, तो इस FIR में होता क्या है, ये ऐसे ही नहीं होती कि मैं या कोई भी उठे और जाके जनाब FIR कर दे। इसमें मुलजिम को पहले नोटिस भेजे जाते हैं, 3 बार बुलाया जाता है, फिर मामला DSP और फिर DIG के पास जाता है, उसके बाद जो है वो मुकदमा दर्ज किया जाता है। ऐसे ही नहीं कि कोई बंदा भी जाके इल्जाम लगा दे कि जनाब मेरे अमानत में खयानत हुई है और उसके बाद जो है इस तरह की दफात काटी जाए। लेकिन ये अगर FIR की बात करें तो ये FIR इमरान रियाज खान के खिलाफ नहीं हुई, ये FIR इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 2 जजेस के खिलाफ हुई है, जिन्होंने ये फैसला दिया था कि इमरान रियाज जो हैं इनको हज पर जाने दिया जाए, और जब ये वापस आएंगे तो ये अदालत में पेश हो जाएंगे। अब ये वो दोनों जजेस जो जस्टिस अरबाब ताहिर साहब और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने ये फैसला दिया था, और इस फैसला होने के बावजूद पंजाब हुकूमत ने, जिस तरह रवायत है कि ये इलेक्शन से पहले भी आपने देखा कि राहदारी की जमानतें जिन लोगों को मिली, पंजाब पुलिस या कोई भी जो सूबे की पुलिस थी उस टाइम पे वो किसी चीज को खातिर में नहीं लेके आ रही थी, अदालत के फैसलों को रद्दी की टोकरी में फेंका जा रहा था और तौहीन अदालत की जा रही थी, आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही थी, और जनाब बंदों को गिरफ्तार किया जा रहा था। बिल्कुल ऐसे ही उसी की एक मिसाल है कि जनाब 2 जजेस के इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फैसला होने के बावजूद कि इमरान खान को ना जाने से ना रोका जाए, तो आपने फिर वही हरकत की है और आपने फिर से एक बार आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई हैं। अब इसके बाद बात करें जनाब, तो आज इमरान रियाज खान साहब को पेश भी किया गया मॉडल टाउन कचहरी में, और वहां पेशी के दौरान इमरान रियाज साहब ने गुफ्तगू भी की। उन्होंने
نے یہ بات کی کہ جناب میری بچی جو ہے وہ ذہنی مریض ہو گئی ہے، کیونکہ پولیس جو ہے وہ بار بار ان کے گھروں میں چھاپے مارتے ہیں، تو جو چھوٹے بچے ہیں بغیر وارنٹ کے آپ چھاپے مارتے ہیں تو چھوٹے بچوں کے ذہن پہ اس چیز کا اثر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ عمران ریاض خان صاحب نے کہا کہ میرے اور اللہ کے راستے میں یہ لوگ آئے ہیں، انہوں نے مجھے اللہ کے گھر جانے سے روکا ہے۔ اور جو اس سے پہلے ابتدائی طور پہ بھی عمران ریاض نے گفتگو کی تھی، اس میں انہوں نے یہ بات کی کہ میں نے پولیس کے اہلکاروں کو روتے دیکھا کہ وہ کہتے تھے یار ہم مجبور ہیں، ہم پہ پریشر ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے آپ جس کاز کے لیے جا رہے ہیں اس پہ آپ کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس میں واقعی ایسے ہوتا ہے کوئی جتنا مرضی ظالم ہو، جب آپ احرام میں ہیں اور آپ حاجی یا عمرے کی نیت سے کہیں جا رہے ہیں اور جب آپ احرام باندھ لیتے ہیں تو وہ سفر آپ کا حج کا شروع ہو جاتا ہے یا عمرے کا سفر آپ کا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے درمیان اگر آپ اس طرح کی حرکت کریں گے تو ظاہری بات ہے ڈر خوف تو اللہ کا بہت سے لوگوں کو ہوگا، لیکن یہاں پہ جو زمینی خدا ہیں وہ اپنی جو ہے وہ انا کی تسکین کے لیے اس طرح کے عمل بھی کر رہے ہیں۔ اب عمران ریاض خان صاحب نے اس پہ یہ کہا کہ جناب میرا جو دل اس لیے زیادہ پریشان ہوتا ہے یا روتا ہے کہ میرا انہوں نے زبردستی احرام اتروایا ہے، اور اگر یہ اس طرح کی حرکتیں کریں گے اور یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کے بارے میں میٹھا بولوں، پھر انہوں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو یہ چاہے میں وہ بولوں۔ اب عمران ریاض خان صاحب کے کوئی کروڑوں میں فالوورز ہیں، لوگ ان کو سنتے ہیں، ان کو سننا چاہتے ہیں، اور اس طرح کے بندے کو اگر آپ جانتے ہوں کہ عمران ریاض خان صاحب کا اس ٹائم جس طرح کی ان کی ٹیکس ریٹرنز آپ اگر دیکھیں یا ان کی انکم کی اگر بات کریں تو 2.5 کروڑ کوئی ایسی قیمت نہیں ہے کہ جو عمران ریاض جس کے کیس کے اندر آپ نے اس کو گرفتار کیا ہے۔ معاملہ کچھ یوں ہے کہ اگر جتنا ہم جانتے ہیں عمران صاحب کو، کہ اگر کوئی بندہ ان کو یہ بولے نا کہ آپ 2.5 کروڑ دے دیں آپ کو حج پہ جانے کی اجازت دی جائے گی، تو وہ ویسے ہی جو بندہ اتنا ویلفیئر کرتا ہے، سیلاب زدگان کی مدد کرتا ہے، تو اس کے لیے 2.5 کروڑ کوئی بہت بڑی اماؤنٹ نہیں ہے کہ وہ اس کو دے نہ پائے۔ تو عمران ریاض خان صاحب نے آج میڈیا سے جو وہاں پہ عدالت میں گفتگو کی وہ یہی تھی کہ جناب میں ان کے کہنے پہ نہیں بول سکتا، میرا زبردستی احرام تروایا گیا ہے، اس طرح کی ساری باتیں کی، بچی میری ذہنی مریض ہو گئی ہے۔ اب معاملہ کیا آتا ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس پر نوٹس لے لیا ہے، آج خود نوٹس، اور کل سماعت ہوگی اس کی توہین عدالت کی۔ معاملہ کچھ ایسے ہے کہ جناب جسٹس میاں عبداللہ حسن صاحب جب آج کسی اور کیس کی سماعت کر رہے تھے تو عمران ریاض خان صاحب کے وکیل اس کیس کے اندر موجود تھے، جس پہ جسٹس صاحب نے پوچھا کہ یار وہ کیا بنا عمران ریاض کا، اس کو جانے دیا ہے یا نہیں جانے دیا، تو انہوں نے کہا کہ جناب ان کو روک لیا گیا۔ اس کے بعد ان کی لیگل ٹیم کی جانب سے، عمران ریاض خان کی لیگل ٹیم کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی گئی جو کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے کہ یہ جو عدالت کے حکم ہونے کے باوجود کیسے پنجاب حکومت یا پنجاب پولیس جو ہے وہ ان کو روک سکتی ہے۔ اور پھر آج جو ماڈل ٹاؤن کچہری میں ہوا وہ بھی اگر دیکھیں تو آج پولیس نے پھر ان کے ریمانڈ کی 7 روزہ ریمانڈ مانگا کہ جناب ہمیں عمران ریاض کا جو ہے وہ ریمانڈ دے دیں 7 روز کا، اور بظاہر بنتا یہ تھا کہ جو مجسٹریٹ صاحب تھے کچہری کے ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ اس مقدمے کو خارج کریں، کیونکہ یہ بالکل ایک بوگس کیس اور بظاہر جو صرف سیاسی بنیادوں پر اور ایک پاکستان مسلم لیگ نون کے مبینہ کارکن کی جانب سے یہ ان کے اوپر درخواست دی گئی اور ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا، تو اس مقدمے کو خارج کرتے، لیکن انہوں نے جناب 1 روزہ ریمانڈ پہ جو ہے وہ ان کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے اور عمران ریاض صاحب کو جو ہے وہ جیل میں بھیج دیا ہے۔ اب کل اسلام آباد ہائی کورٹ پہ ہے اور یہ جنگ اب عمران ریاض خان کی نہیں رہی، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اپنے آرڈرز کی ہے کہ آپ اپنے آرڈرز پہ جو ہے وہ عمل درآمد کیسے کروائیں گے۔ جس طرح اس دن آپ نے اگر دیکھا ہو کہ جسٹس جو ہے جن سے بڑی جان جاتی ہے محسن اختر کیانی صاحب، انہوں نے بھی یہ بات کی تھی کہ مجھے اپنے فیصلوں پہ عمل کرانا آتا ہے، تو کیا اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ جو دونوں ججز ہیں ارباب طاہر صاحب اور میاں گل حسن زیب صاحب، کیا یہ اپنے فیصلے پہ عمل کروا پاتے ہیں یا نہیں کروا پاتے؟ لیکن عمران ریاض خان صاحب شاید اب حج پہ نہیں جا سکتے کیونکہ کل آخری دن تھا کہ وہ حج پہ جانے کی جو تاریخ تھی آخری وہ کل کی تاریخ تھی۔ تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ہے وہ اس ٹائم کیا اس پہ عمل آتا ہے، کیا رد عمل آتا ہے، یہ کل کے کیس میں اس کی جب سماعت ہوگی اس پہ ضرور ڈسکشن کریں گے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کریں گے اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔